बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बहुत अहम खबर है और उस खबर का पस मंज़र भी हमने आपसे बताना है। ये खबर जो है ये हमें महाज़ जंग से आई है। अभी ये खबर आपको मीडिया के ज़रिए पता चलेगी कुछ ही दिनों में, लेकिन मैंने कहा कि हम क्योंकि हमारे पास पहुंच गई है तो हम आपकी खिदमत में अर्ज करते हैं कि दुश्मन ने राजस्थान के इलाके में आर्टिलरी और टैंक इकट्ठे करना शुरू कर दिए हैं। अच्छा, ये राजस्थान का इलाका जो है जयपुर भी इसी के आगे जाके पड़ता है। ये हमारे भावलपुर सेक्टर के साथ सामने है। वहाँ पे अब आर्टिलरी और टैंक जो है वो तादाद के हवाले से अगर देखा जाए तो वो पाकिस्तान की निस्बत भारत के पास कई गुना ज़्यादा है। आर्टिलरी तो उनकी शायद कोई 10-12 गुना बड़ी है पाकिस्तान से, लेकिन देखना ये है कि उस आर्टिलरी को कोई चलने भी देता है कि नहीं। लेकिन ये बात आपने ज़हन में रखनी है कि भारत को इस पूरी जंग में जिस अमर का घुमंड था या जो उसका ख़्याल था कि उसकी स्ट्रेंथ है या मज़बूती है, वो उनका तोपख़ाना था। और इस तोपख़ाने के साथ भी वही ट्रेजेडी है जो भारत के दीगर आलात के साथ ट्रेजेडी है, जो मैं आपको पहले भी अर्ज़ कर चुका हूँ कि कहीं की ईंट कहीं का रोड़ा और भानुमती ने कुनबा जोड़ा। मतलब कि उसने दुनिया का कोई मुल्क छोड़ा नहीं है जहाँ से वो तोपखाना ना लाया हो खरीद के। और उस तोपखाने का बहुत सारे जो मॉडल हैं जो उन्होंने लाइसेंस के तहत भारत के अंदर भी तामीर कर रखे हैं। यही हाल उसके टैंकों का है। तो पाकिस्तान जो है उसके ऊपर पूरी तरह मतलब तसल्ली ये है कि नज़र रखे हुए, और अब उसने अपनी इस स्ट्रेंथ का किसी न किसी तौर पर इजहार करना है। वैसे आपके पास राफेल भी बहुत बड़ी स्ट्रेंथ थी और आपका ख्याल था कि आपको हवाओं के अंदर इस पे बढ़ोतरी या एडवांटेज हासिल होगा, वो तो नहीं हुआ भाईजान। ठीक है, तो वो जनाब इन्होंने इकट्ठी करना वहाँ पे शुरू कर दिए हैं। राजस्थान राइफल इनकी जो वो फौज है या रेजिमेंट है या कंपनी जो भी कह ले उसको यहाँ से हटा लिया गया है। यानी कि हमारी फौज वही है पहले दिन से, और वही जो है उसका मुकाबला कर रही है। लेकिन राजस्थान राइफल जो है, ये जो पैदल फौजी होते हैं ना, इन्फेंट्री कहते हैं जिनको, ये उन्होंने राजस्थान राइफल को बॉर्डर से हटाकर राष्ट्रीय राइफल जो है एक और जो किस्म की जो उनकी फौज है उसको वहाँ पे लगा दिया गया है। और साथ में किराए के जो फौजी होते हैं ना गोरखे, ठीक है, बड़ी तारीख है, कई सौ साल की गोरखों की तारीख है किराए के फौजियों के तौर पे लड़ने की। ये बरतानिया के फौज में भी किराए के फौजी पाए जाते हैं। गोरखा ब्रेड को भी तैनात कर लिया गया है। बहुत बहादुर, जिदार और बेरहम किस्म के लिथल किस्म की ये ब्रिगेड होती है। इसको भी वहाँ पे तैनात किया गया है। कहाँ पे? राजस्थान के इलाके में। और साथ में जयपुर एयर बेस पर मिसाइल भी लगाए जा रहे हैं। लंगावाला बॉर्डर पर भी यही मिसाइल नस्ब किए गए हैं। भाईजान ये देखिए, अगर आपकी एक एक मूव के ऊपर पाकिस्तान के जवानों की इस तरह की महीन और बारीक नजर है, आप सोच लें फिर इनका हाल भी राफेल वाला होना है। ठीक है, इस वक्त बड़ी फौज के अंदर भारत को अपनी आर्टिलरी और टैंक के ऊपर, आर्मर्ड कोर के ऊपर बहुत ज्यादा घुमंड है, गरूर है। जिस तरह मोदी साहब कहते थे कि राफेल होता तो फिर हम देखता, ये इसी तरह इनका ख्याल है कि ये जो हमारी बफर्स नहीं चाल पड़ी, बफर तो खैर पहाड़ी इलाकों में इस्तेमाल करते हैं, वो प्रोजेक्टाइल बड़ा बनाती है तो पहाड़ी के ऊपर से जाके पहली तरफ गोला गिरता है। जिस तरह आप ये करते रहे हैं ना हमसायो, इसी तरह आपका ये वाला गरूर भी जो है वो खाक में मिलने वाला है। तैयारी आगे से उन्होंने पूरी कर ली है। ये ज़रूरी नहीं है कि आपके आर्टिलरी के मुकाबले में आर्टिलरी ही आए, क्योंकि अब आपके ऊपर हम अपनी फ़िज़ाई बर्तरी, एयर सुपीरियरिटी साबित कर चुके हैं। हो सकता है हम जहाज़ों से ही इनको उड़ा दें। फिर मज़े की बात मैं आपको बताऊँ कि इनके एक-एक बैटरी जो होती है ना, उसकी लोकेशन, उसकी कैपेसिटी, वो पहले ही खरगोशों ने जो है वो ज़ेरे ज़मीन जाकर खोद के लाके अपने ऑपरेशन रूम के हवाले कर दी गई हुई है।
تو تاک تاک کے نشانہ لگے گا، مطلب کہ آپ اس بارے میں کوئی یہ نہ کہیے گا کہ کوئی بم ہمارے پاس کچھ ضائع فضول کرنے کے لیے ادھر ادھر نہیں، ایک ایک بم سے ہی سارے نپٹائے جائیں گے، یہ آپ ذہن میں رکھیے گا۔ لیکن اس کی ضرورت پیش کیوں آئی ہے؟ اس کی ضرورت پیش کیوں آئی ہے؟ کیونکہ وہ ایک نئی اسٹریٹجی ہے جس کے حوالے سے ہم الگ سے ولاگ کریں گے، اس کے اندر روشنی ڈالیں گے۔ بھارت جو ہے وہ اس نے آپریشن سندور کے اندر وقفہ کیا، ایک طرف تو وہ دنیا بھر کے اندر اس نے سفارتکار بھیجے ہیں جو اپنی مظلومیت کا رونا رو رہے ہیں اور بتا رہے ہیں کہ جی ہمیں پاکستان نے بہت مارا ہے، اور دوسری طرف سے وہ تیاری کرتے ہوئے پائے جا رہے ہیں۔ پاکستان نے ان کی تیاری کے اوپر ابھی تک، جب تک میں یہ ولاگ کر رہا ہوں، کوئی رد عمل نہیں دیا، نہ ہی ہم رد عمل دیں گے۔ ہم چپ کر کے کونے بان کے، جس کو پنجابی میں کہتے ہیں کونے بان کے، نا ہم چپ کر کے بیٹھے رہیں گے کہ ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے، تو ہمیں تو پرواہ ہی نہیں ہے، آگے آپ ہمیں پکڑ لو، اور جب وہ پکڑنے آئیں گے تو پھر ہم ان کو پکڑ لیں گے، ٹھیک ہے نا؟ ہاں، پھر وہ کہیں گے پاکستان نے بھارت پر ہی حملہ کرنا شروع کر دیا۔ ٹھیک ہے، پھر ان کی اس طرح کی آواز نکلے گی، تو آ جاؤ بھیا، کوئی بات نہیں ہے۔ ویسے اس بات کی مجھے سمجھ نہیں آئی کہ یہ ایل او سی سے جنگ گزید کے انٹرنیشنل بارڈر پہ کیوں لے جانا چاہ رہے ہیں۔ وہ شاید اس لیے بھی لے جانا چاہ رہے ہیں کہ ان کی جو پاکستان کے اندر پروکسیاں ہیں، جن میں یہ جو سندھو دیش والی پروکسی ہے نا، یہ برفت شرفت، یہ سارے جو ہیں، جس طرح ادھر بی ایل اے کے اندر مجید بریگیڈ ہے نا، اس طرح سندھو دیش کے اندر ادھر برفت گروپ بھی ہے، تو یہ سارے ایکٹیویٹ کیے گئے ہیں گزشتہ کوئی کم از کم 20-25 دنوں کے اندر، ان کو ایکٹیویٹ کیا گیا ہے۔ انہیں کہا گیا کہ آپ اندر سے ایکٹیویٹ ہوں اور ادھر سے ہم باہر سے یہ حرکت فرمائیں گے۔ تو یہ ان کا خیال ہے کہ یہ 3 پرونگ یا 4 پرونگ اسٹریٹجی جو ہے، اس کے ذریعے ہم پاکستان کی افواج کو گرا لیں گے یا ان کو پیچھے دھکیل لیں گے۔ اچھا، یہ وہی علاقہ ہے جس علاقے کے اندر کالی دیوی کا مندر جو ہے، اس کے اوپر یا اس قصبے یا گاؤں کے اوپر پاکستان فوج کا اس وقت قبضہ ہے۔ اس کالی دیوی والے قصبے سے کم از کم 2 کلومیٹر آگے جو ہے، وہ بھارتی افواج جو ہیں وہ بیٹھی ہوئی ہیں۔ کالی مندر کی دیوی والا جو علاقہ ہے، اگر آپ اس کو گوگل کے اوپر سرچ کر لیں، اس کا پاکستان کے بارڈر سے 17 کلومیٹر کا فاصلہ ہے۔ وہ تو ایک آئیکن ہوگا نا، آپ کو مل جائے گا کالی دیوی کا مندر جو ہے وہ آپ کو نظر آ جائے گا۔ تو اس مندر کا فاصلہ پاکستان کے بارڈر سے 17 کلومیٹر ہے، اور اس سے آگے 2 کلومیٹر پرے کر کے بھارت کی فوج بیٹھی ہوئی ہے، اور بھارت کی فوج اور پاکستانی فوج کے اندر 1 کلومیٹر کا ڈسٹنس نہیں ہے۔ تو یوں تقریباً اس علاقے میں 19 کلومیٹر سے زائد کا علاقہ بھارت چھوڑ کے پیچھے ہٹ گیا ہوا ہے، جس میں پاکستان کی فوج گھس چکی ہے اور گھس کے مار رہی ہے۔ اچھا، میں یہ بات پہلے دن سے کہہ رہا ہوں، ابھی بھی میرے پاس یہ بڑے اتھینٹک سورسز سے آئی ہے کہ پاکستان جو ہے وہ بھارت کی سرزمین کے اوپر بیٹھا۔ ورکنگ باؤنڈری جو جموں کے ساتھ ہمارا سیالکوٹ کا بارڈر لگتا ہے، وہاں پہ بھی ہم ان کے اندر بیٹھے ہوئے۔ پاکستان کی افواج، یہ ہمیں جوان کہتے ہیں کہ جی پاکستان کی افواج جو ہیں، پاکستان کی بہادر مسلح افواج جو ہیں، وہ اس وقت ورکنگ باؤنڈری پہ بھی جموں کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں۔ اس سے تھوڑا سا آگے جا کے تو ایل او سی شروع ہو جاتا ہے، لائن آف خط متارکہ جنگ، لائن آف کنٹرول، اور اس پہ بھی ہم بہت زیادہ اندر ہیں۔ واپسی نہیں ہو رہی، اور واپسی نہ ہونے کی ایک ہی شرط ہے، وہی شرط جو کہ پاکستان میں موجود ایک فتنے یعنی کہ عمران احمد خان نیازی کو ہے کہ جو کچھ دینا ہے لکھ کے دے۔ بھارتیوں کو بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ جو کچھ دینا ہے آپ نے وہ لکھ کے دیں۔ ہاں، کہ ہم نے آپ کی کون کون سی جگہ کے اوپر چوٹ ماری ہے، کون کون سی جگہ پہ قبضہ کر لیا ہے، اس کی لوکیشن دیں، باقاعدہ جیوگرافیکل لوکیشن گوگل میپ کے اوپر ہمیں نقشوں کی مدد سے سمجھائیں۔ وہ جو بچوں کو کہتے ہیں نا، سوال پوچھتے ہیں کہ تصاویر کی مدد سے سمجھائیں یا نقشوں کی مدد سے سمجھائیں۔ ہمارے زمانے میں پوچھا جاتا تھا، اب تو ایم سی کیوز آ گئے نا، تو نقشوں کی مدد سے سمجھائیں کہ آپ کے کس کس علاقے میں ہم نے قبضہ کیا ہو۔ تو اس کے بعد بھارتی بھاگ گئے ہیں، اور انہوں نے افواج جو ہیں وہ اکٹھا کرنی شروع کرتی ہیں۔ تو وہ مجھے یاد آ گیا ایک محترمہ کا فکرہ، لو گرمیاں میں لوکی برات نہیں رکھ دے، تسی جنگ رکھ لی، ٹھیک ہے، چلو ٹھیک ہے۔ ہمارے بچے کوئی تعداد فوج نہیں گئی آگے،
وہی پرانے پہلے دن کے جو آپ کے اندر گھسے تھے وہیں پہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔